رسول خدا. کچھ لوگ ہیں جو کہا کرتے ہیں کہ نبی ہمارے برابر کے ہیں, لیکن اعلیٰ حضرت ہم سنیوں کو ہدایت دے رہے کہ اے عاشقو جو برابری کا دعویٰ کرتا ہے کرنے دو, لیکن تم وہی کہو جو میں کہہ رہا ہوں. سامعین حضرات, ہمارے پروگرام آپ کیوں سن رہے تو ان کی جانب سے سماعت کر رہے ہیں. نبی کے بارے میں کہہ رہے کہ سرور کہو کے مالک, سرور کہو کے مالک مولا کہو تجھے, سرور کہو کے مالک. بہت مزہ آئے گا کہ سرور کہو کے مالک مولا کہو تجھے, سرور کہو کے مالک کے, سرور کہو کے مالک. مرنے مت دیجئے, ارادہ بہت بڑھیا ہے. میں نبی کی نعت پڑھتے پڑھتے مر گیا تو اس سے بڑھ کر خوش نصیب ہوں کچھ نہیں سکتا, لیکن اگر آپ نے میرا ساتھ دے دیا تو آپ کو مزہ بھی آئے گا اور مدینہ شریف بھی پہنچ جائیں گے. ہے نا, دل لگانے کی کوشش کریں کہ سرور کہو کے مالک, سرور کہو کے مالک مولا کہو تجھے, سرور کہو کے مالک کے, سرور کہو کے مالک. خلیل کا گل باغ, خلیل کا گل سے باغ ہو تجھے. لیکن دیوانے ان کو دیکھ کر مچل جاتے ہیں, اللہ ان کی عمر میں برکت عطا فرمائے. کہ سرور کہو کے مالک, سرور کہو کے مالک مولا کہو تجھے, سرور کہو کے مالک. اب دیکھیں قربان جائے اعلیٰ حضرت پہ, اعلیٰ حضرت اتنے بڑے عالم ہیں اس کے باوجود بھی نبی کے بارے میں کیا کہہ رہے ہیں سنیں. کہ تیرے تو بس میں اے بے تناہی سے ہے بری, تیرے تو بس اے بے, کہ تیرے تو بس اے بے. شاہ ہمیں حیدا ہوں میرے شاہ, ہمیں کیا کیا کہو تجھے. زندہ باد, نعرے تکبیر, پورا بنا نعرے رسالت, عشق محبت, عشق محبت, فیضان غلام علی شاہ باب. کہ حیدا ہوں میرے شاہ ہمیں کیا کیا کہو تجھے, سرور کہو کے مالک مولا کہو تجھے. زندہ باد, زندہ باد. اب
देखिए आला हजरत मक्ते में क्या फैसला कर रहे हैं कि ए दीवानों घबराओ मत, जो बात मैं मक्ते में कहने जा रहा हूँ यहाँ भी कहते रहो, यहाँ भी कामयाब रहोगे और मरने के बाद भी कामयाब रहोगे। आला हजरत की मोहब्बत में हाथ उठाए सब लोग और कह दें या रसूल अल्लाह के लेकिन रजान खत मैं सुखन ने इस पे कर दिया, अरे लेकिन रजान खत मैं सुखन ने इस पे कर दिया, अरे लेकिन रजान खत में का बंदा खलक का खालक का बंदा खलक का आका कहो तुझे का बंदा खलक का खालक का बंदा खलक का आका कहो तुझे सरवर कहो के मालिक मौला कहो तुझे रजान खत में सुखन इस पे कर दिया, खालिक का बंदा खलक का आका।